اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات جیسا کہ میرے علم میں آیا ہے کہ وسیم رضوی نے آج پھر ایک نیا شگوفہ چھوڑا ہے اور وہ شگوفہ یہ ہے کہ ہم نے قرآن پاک کی 26 آیتوں کو ریموف کر دیا ہے اور ریموف کر کے وزیر اعظم ہندوستان شری نریندر مودی جی کو اس قرآن کی کاپی بھیج دی ہے اور مودی جی کے ذریعے سے مدارس عربیہ میں قرآن کو لانچ کرایا جائے گا. میں آل انڈیا شیعہ پرسلا بورڈ کے حوالے سے بھرپور طریقے سے وسیم رشدی کے اس بیان کی مذمت کرتا ہوں. اصل میں اس کے پیچھے پوری طریقے سے ان لوگوں کی سازش ہے جو ہمارے ملک کو توڑنا چاہتے ہیں, ہمارے ملک کے اتحاد کو. ہمارا ملک ایک یکجہتی کا ملک ہے جہاں ہر مذاہب کے لوگ رہتے ہیں. کبھی اذان کے اوپر اعتراض کر کے مسجد کے لاؤڈ اسپیکر کے اوپر کہ لاؤڈ اسپیکر کی اذان سے ہمیں ڈسٹربنس ہوتا ہے, کورٹ میں یاچکا دائر کرائی جاتی ہے. کبھی وسیم رشدی جیسے لوگوں سے یہ بیان دلوا کے اور قرآن پاک نیا پیش کرا کے یہ کہا جاتا ہے کہ ہم وزیر اعظم ہندوستان کو قرآن پیش کر رہے ہیں. جو قرآن پاک کی ایک آیت نہ پڑھ سکے اس کی خدمت میں قرآن پیش کیا جا رہا ہے. یہ وسیم رشدی تمہارے عقیدے کا اظہار کرتا ہے کہ یہ ہے تمہارا عقیدہ اور یہ ہے تمہارے سیاسی آقا. 26 آیتیں ہٹانے کے لیے جو سپریم کورٹ میں عرضی دی تھی وسیم رشدی نے, پوری عرضی خارج کر دی گئی. اور صرف خارج ہی نہیں کی گئی بلکہ 50,000 روپے کا جرمانہ بھی لگا. سپریم کورٹ سے منہ کی کھا کے آئے مگر ابھی نچلے نہیں بیٹھ رہے ہیں. پوری طریقے سے قرآن پاک کو ٹارگٹ کیے ہوئے ہیں اور قرآن پاک کی توہین پر توہین کرتے چلے جا رہے ہیں. اور قرآن پاک آفاقی کتاب ہے, نہ کسی کے کرم سے لگانے سے کرم سے لگ سکتی ہے نہ کسی کے آیتیں نکالنے سے آیتیں نکل سکتی ہیں. شیطان کا کام ہے وسوسے پیدا کرنا. شیطان مذہب میں دین میں تبدیلی نہیں کر سکتا ہے. 1,24,000 نبی آئے, 12 امام آئے, مگر شیطان وسوسے پیدا کرتا رہا مگر مذہب میں تبدیلی نہ کر سکا. وہی کام آج یہ وسیم رشدی بھی کر رہا ہے کہ وسوسے پیدا کر رہا ہے, لوگوں کے ذہن ڈائیورٹ کر رہا ہے. لہذا کوئی یہ نہ سمجھے کہ شیعوں کی قرآن پاک الگ ہے اور دوسرے مسلمانوں کا الگ ہے. نہیں, قرآن پاک ایک ہے. فقط آل انڈیا شیعہ پرسلا بورڈ بہت ذمہ داری کے ساتھ یہ میسج دے رہا ہے اپنے اس ویڈیو پیغام کے ذریعے سے کہ قرآن پاک اللہ کی ایک کتاب ہے جو صبح قیامت تک ایک رہنے والی ہے. اس کتاب میں نہ کوئی تبدیلی ہونے والی ہے, نہ اس کتاب کا ایک بھی حرف اور ایک بھی آیت یا ایک بھی زبر و زیر ادھر سے ادھر ہونے والا ہے, بلکہ قرآن کی آیتیں تو نہیں بدلی جائیں گی. زمانہ خود دیکھے گا آیتوں کے بدلنے والے کتنے رنگ و روپ بدلتے ہیں کہ گٹ گٹان بھی شرما جائے. جب جنگ نہروان میں اسی قرآن کو نیزے پر بلند کیا گیا تو حضرت علی علیہ السلام نے کہا کہ یہ دھوکہ ہے, یہ قرآن نہیں ہے. اور جب کھولا گیا تو اس میں سے پتھر نکلے. یہ جو صحیح قرآن پیش کیا گیا ہے اصل میں یہ دھوکہ دیا گیا ہے نہروان کی طرح. اور میں حکومت ہندوستان سے اور میں صوبائی حکومت سے اور مرکزی حکومت سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ ایسے لوگوں کے اوپر سختی سے لگام لگنا چاہیے جو بار بار ہماری مقدس کتاب قرآن پاک جو ایک قرآن ہے, کیونکہ مولا علی ہوں یا ہمارے 11 امام ہوں, ہمارے 12 اماموں نے اسی قرآن پاک کو مانا ہے جو امت مسلمہ پوری دنیا میں پڑھ رہی ہے. اگر قرآن کتاب مبین ہے تو قرآن کے بتانے والے امام امام المبین ہیں. لہذا اس قرآن کو نہ تبدیل کیا جا سکتا ہے نہ اس قرآن کو بدلا جا سکتا ہے. اور اس قرآن کے اندر ہے کہ لا رد بن ولا یابس الا فی کتاب مبین, کوئی خشک و تر ایسا نہیں ہے جو اس کتاب مبین میں نہ ہو. قرآن پاک میں ہر قسم کا علم موجود ہے, ہر شے, کوئی شے ایسی نہیں ہے جو کہ قرآن پاک میں نہ ہو. مگر 26 آیتوں کو کہہ رہے ہو کہ آتنکواد کی ٹریننگ دیتی ہیں جس کو ہم نے ہٹا دیا ہے. ارے قرآن تو پیغام امن ہے, اب اگر سے اس کو گندے ذہن سے سوچا جائے تو وہ سوائے تمہارے جیسے لوگوں کو آتنکوادی دکھائی دے گا اور تمہارے آقاؤں کو آتنکواد دکھائی دے گا. وسیم رشدی, تم جیسے لوگوں کو یہ کس نے اختیار دیا کہ تم قرآن پاک کی توہین کر رہے ہو اور صحیح قرآن کی بات کر رہے ہو؟ کیا تم نے قرآن پاک کو صحیح بخاری یا صحیح مسلم سمجھ رکھا ہے جو دوسری کتابیں ہیں کہ صحیح قرآن بھی پیش ہو؟ ہمارے یہاں لفظ صحیح نہیں ہے, ہمارے یہاں
कुरान एक है और सुबह क़यामत तक यही कुरान एक रहेगा। और इस कुरान पाक को जो मिटाने की और बदलने की बात करेगा, ज़माना देखेगा कि वो मिट जाएगा। कुरान मिटने वाला नहीं है, ना कुरान बदलने वाला है। लिहाजा मैं इसकी भरपूर तरीके से एक दफ़ा फिर से मजम्मत करता हूँ और मैं फिर ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ वसीम रुजदी जैसे लोगों के ख़िलाफ़ ऐसा मुतालबा करता हूँ कि इनको बाकायदा सिर्फ मज़हब इस्लाम से और शियत से खारिज ना किया जाए, बल्कि कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए। फ़कत वस्सलाम।